नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा मौजू है हाबील और काबील का किस्सा। अपने मौजू की तरफ आने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक कर दें, साथ में सब्सक्राइब भी करें और बेल को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। इसको अपने मिलने जुलने वालों में और अजीज़ व अकारब में शेयर भी कर दें ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीज़ हो सके। तो नाज़रीन मोहतरम, चलते हैं आज के मौजू की तरफ। कुरान पाक में अल्लाह ताला का जो इरशाद है उसके मुताबिक अगर देखें तो हाबील और काबील ने अल्लाह के हजूर नजराना पेश किया, जो हाबील का कबूल हो गया और काबील का मुस्तरद हो गया, जिसकी वजह से उन दोनों में ठन गई। काबील ने हाबील से कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। अगर इसके अलावा कोई और वाक़या होता तो वो ज़रूर कुरान पाक में इरशाद होता, लेकिन इसमें कोई ऐसी बात नहीं हुई जो पब्लिक में मशहूर है। पब्लिक में जो बात मशहूर है वो ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ जुर्मा बच्चे पैदा होते थे शुरू में, कि सुबह के वक़्त एक लड़का और लड़की पैदा होते थे और शाम के वक़्त फिर एक लड़का और लड़की पैदा होते थे। फिर उन दोनों में कंट्रास्ट अकद कर दिया जाता था, यानी सुबह जो लड़का पैदा होता था वो शाम की लड़की से निकाह हो जाता था, और जो सुबह जो लड़की पैदा होती थी उसका निकाह शाम को पैदा होने वाले लड़के से हो जाता था। काबील के साथ जो लड़की पैदा हुई वो बहुत खूबसूरत थी, और हाबील के साथ जो लड़की पैदा हुई वो खूबसूरत नहीं थी। तो काबील इस बात पर बज़िद हो गया कि वो अपने साथ जो लड़की पैदा हुई है उसी के साथ निकाह करेगा, लेकिन अल्लाह ताला का जो कानून था वो उससे हटकर बात कर रहा था। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि तुम दोनों अपने नजराने पेश करो अल्लाह के हुज़ूर, जिसका कबूल हो गया वो अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल होगा। तो दोनों ने नजराने पेश किए। हाबील का नजराना कबूल हो गया और काबील का नजराना मुस्तरद हुआ। हाबील वो लेवड़ को पालता था, भेड़ बकरियां पालता था। उसने अपने नजराने के तौर पर एक दुम्बा पेश कर दिया, जबकि काबील खेती बाड़ी करता था। उसने खेती बाड़ी का जो अजनास था उसको नजराने के लिए पेश कर दिया। पहले वक्तों में ये होता था कि जो नजराने दिए जाते थे वो पहाड़ों पर रख दिए जाते थे, आसमान से बिजली गिरती थी और वो उसको उचक लेती थी। तो पब्लिक में जो मशहूर किस्सा है वो ये है कि लड़की या लड़के का कोई ऐसा बात हुई थी। ऐसी बात अगर होती तो अल्लाह ताला कुरान पाक में ज़रूर इरशाद फरमाते। कुरान पाक में जो इरशाद है वो तो ये है, और ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों हाबील और काबील के हालात जो बिल्कुल सच्चे हैं पढ़कर सुना दो कि जब उन्होंने अल्लाह की जनाब में कुछ न्याज़ें चढ़ाईं तो एक की न्याज तो कबूल हो गई और दूसरे की कबूल ना हुई। इस वजह से दोनों में ठन गई और काबील ने हाबील से कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। हाबील ने कहा कि बेशक तुम मुझे कत्ल कर दो, लेकिन मैं तुम्हारे आगे हाथ नहीं उठाऊंगा। मैं चाहूँगा
کہ تم جو مجھ پر ظلم کرو وہ بھی تمہارے سر آئے، اور جو تم گناہ کر رہے ہو وہ بھی تمہارے سر آئے۔ اور اس طرح قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا۔ پھر جب اس کی لاش کو اٹھائے پھر رہا تھا کہ اس لاش کا میں کیا کروں، تو ایک کوا دیکھا جو اپنی چونچ سے زمین کرید رہا تھا۔ پاس ہی اس کے ایک مرا ہوا کوا پڑا تھا۔ اس نے اس کو اس مٹی میں دفنا دیا۔ تو قابیل نے جب یہ دیکھا تو اس نے اپنے آپ پر تف کیا کہ میں تو اس کوے سے بھی گیا گزرا ہوں کہ اس نے کیسے دفنا دیا، اور میں اپنے بھائی کو ایسے دفنا نہیں سکا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت یہ حکم صادر کر دیا کہ قتل ناحق جو ہے وہ ایسا ہے جیسے اس نے پوری انسانیت کا قتل کیا ہو۔ تب سے لے کر آج تک یہی قانون ہے کہ جو قتل کیا جاتا ہے، ناحق قتل کیا جاتا ہے، اس کی سزا جو ہے وہ جہنم ہے، اور یہ سارے کا سارا وبال جو ہے یہ قابیل کے سر جاتا ہے، اور قتل کرنے والے کی سزا میں کوئی کمی نہیں ہوتی۔ تو ناظرین محترم، حضرت آدم علیہ السلام کے ہاں جڑواں بچوں کی جو پیدائش ہوئی ہے وہ 115، بعض روایات میں 120 ہے، اور بعض روایات میں 180 بھی بتایا جاتا ہے، جس سے نسل انسانی آگے چلی۔ اس وقت کا جو قانون شریعت تھا وہ کچھ اور تھا، آج کا کچھ اور ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے نسل انسانی کو چلانے کے لیے ایسے قانون دیے کہ ایک وقت میں پیدا ہونے والی جو اولاد ہوتی تھی وہ دوسری وقت پیدا ہونے والی اولاد کے ساتھ اس کا نکاح کر دیا جاتا تھا۔ اس میں کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے اللہ تعالیٰ نے اماں حوا کو پیدا کیا، اور پھر دونوں کا نکاح بھی ہو گیا۔ ناظرین محترم، اس وقت اللہ تعالیٰ کی منشا یہی تھی کہ نسل انسانی کو چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے شریعت میں ایسے قانون کو رکھا۔ تو آج قرآن پاک جو ارشاد فرما رہا ہے اس کے مطابق ایسی کوئی بات نہ ہوئی۔ یہ تورات میں بھی اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، اور قرآن پاک میں بھی کوئی ذکر نہیں ہے۔ اگر کوئی لڑکی والی بات ہوتی تو اللہ تعالیٰ ضرور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بارے میں بتاتے۔ تو ناظرین محترم، یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ہاں جو حابیل اور قابیل نے نذرانے پیش کیے، اور وہ ایک کا قبول ہوا دوسرے کا نہ ہوا، جس کی وجہ سے ان دونوں میں آپس میں ٹھن گئی، اور قابیل نے حابیل کا قتل کر دیا۔ بتانے والی یہ بات تھی کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ اگر شریعت کی طرف سے یہ قانون لاگو نہ ہوتا تو آج ہر کوئی ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہا ہوتا۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے انسان کو یہ سمجھانے کے لیے ایسا واقعہ ہوا، اور جو لوگوں میں یہ بات مشہور ہے کہ اس میں لڑکے اور لڑکی والی کوئی بات ہے، اگر ایسی بات ہوتی تو قرآن پاک میں ضرور ارشاد ہوتا۔ بہرحال یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور یہ قصے کہانیاں جو ہوتی ہیں
یہ پہلے لوگوں نے گھڑ لی ہوں گی اس کو دلچسپ بنانے کے لیے، تاکہ لوگ اس کی طرف راغب ہوں۔ لیکن ہم نے قرآن پاک کو دیکھنا ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا کیا ارشاد ہے، اور اسی کے مطابق ہم نے سوچنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں اس بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو قرآن پاک میں ارشاد ہوا ہے۔ اور ناظرین محترم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث سے بھی یہ ثابت نہیں ہے کہ ایسی کوئی بات ہوئی تھی۔ یہ صرف قصے کہانیاں دلچسپی کے لیے گھڑی گئی ہیں۔ قرآن پاک کا جو ارشاد ہے ہمارا اس پر ایمان ہے، اور انشاءاللہ العزیز اسی پر ایمان رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے والا بنائے، اور جو کچھ کہا سنا کیا ہے اس پر صحیح معنی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سب کے لیے نیک اور اچھی دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔